إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وقال الله تعالى: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال قدم عبد حتى يسأل عن أربعين، عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمل بما علم. تمام طرح کی تعریفیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے لائق اور زیبا ہیں، بے شمار درود و سلام نازل ہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور ہزاروں ہزار رحمتیں ہوں اللہ رب العزت کے صحابہ کرام، تابعین ادام، امامان دین، مجتہدین، محدثین اور ان لوگوں پر جو ان کے راستے پر چلتے ہیں. شریعت اسلامیہ نے ہمیں جو احکام دیے ہیں وہ احکام اس طرح کے ہیں کہ وہ ہر زمانے کے لیے مناسب اور اسلام اور اس کی دعوت کو باقی رکھنے والے ہیں. دیگر مذاہب کے مقابلے میں اسلام ایک دعوتی مذہب ہے. دعوتی مذہب کا مطلب یہ ہے کہ اس کی نشر و اشاعت، دوسروں تک اس کو پہنچانا، اس کے لیے علماء کا تیار ہونا، آنے والی نسلوں کے لیے اسلامی تعلیمات کو اس کی اصلی شکل میں باقی رکھتے ہوئے پہنچانے کی کوشش کرنا، یہ اسلام کے اندر سر پایا جاتا ہے. باقی دیگر بڑے بڑے جو بھی مذاہب ہیں، ان مذاہب میں کوئی مذہب اشاعتی، تعلیمی یا دعوتی نہیں ہے. بائبل کی ساری تعلیمات اس بات کو ظاہر کرتی ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام صرف بنی اسرائیل کے لیے آئے تھے. چنانچہ انہوں نے کہا، بائبل میں لکھا ہے کہ میں اسرائیل کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کو راستہ دکھانے کے لیے آیا، دیگر مذاہب کے لیے نہیں. لیکن آج دیکھیے کہ ان کی مشینریاں ساری دنیا میں لوگوں کو حضرت مسیح کی طرف، نجات دہندہ کی طرف بلا رہی ہے. اسی طرح سے ہمارے یہاں جو دھرم پایا جاتا ہے، ہندو دھرم، یہ بھی اشاعتی و تعلیمی نہیں ہے. طبقاتی نظام ہے اور اسی میں بند کر رہے گا ہمیشہ انسان. کسی انسان کو، غیر ہندو کو ہندو بنانے کے لیے ان کے پاس نہ کوئی اصول ہے اور نہ ایسا ہے کہ اس میں بننے کے بعد وہ کسی خاص جاتی میں شامل ہو سکتا ہے. ماں کے پیٹ سے اس کو باندھ دیا گیا ہے، وہ کچھ بھی کر لے، کتنا ہی بڑا ہو جائے،
اگر شودر ہے تو شودر ہی رہے گا، ذلیل کمینہ نیچ ہی مانا جائے گا. اور بھی دھرم صرف اسلام ساری دنیا کے لیے، چونکہ اس کے رسول ساری دنیا کے لیے آئے ہیں. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، تمام عالموں کے لیے آپ کو رحمت بنا کر بھیجا گیا ہے. تو اسلام ہی میں یہ طاقت ہے، اور اسلام ہی اشاعتی اور دعوتی مذہب ہے. اس لیے شروع سے ہی اس کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کام کیا، اصول بتائے. جو لوگ نئے مسلمان ہوتے تھے ان کو مدینے میں رکھا جاتا تھا، رسول اکرم کے ساتھ رہتے تھے، تعلیم حاصل کرتے تھے، دین حاصل کرتے تھے، اور پھر ایک وقت ہو جاتا تو ان کو اپنے قبیلے میں بھیج دیا جاتا، جب آپ یہ سمجھتے کہ یہ دین کو سمجھ گئے. اور دین نام تھا توحید کا، شرک کو جاننے کا، سنت کی محبت کا، بدعت سے نفرت کا، اور نماز کی پابندی کا. یہ چیزیں دین میں بنیادی تھیں. پانچ ارکان بتلائے اور انہی کو بنیاد اسلام بتلایا. بنی الاسلام علی خمس، شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، اقام الصلاة وایتاء الزکاة وصوم رمضان وحج البیت من استطاع الیہ سبیلہ. اسلام کی بنیاد ان پانچ چیزوں پر ہے. اب یہ موضوع تو لمبا ہو جائے گا. اب آپ دیکھیے بدقسمتی سے ہمارے ہندوستان میں کیا ہوا. ہمارے ہندوستان میں دین نام ہے رسم و رواج کا، جو باپ دادا سے آئی ہے، قبیلے اور خاندان سے آئی ہے، علاقے سے آئی ہے، غیروں کی صحبت میں رہنے کی وجہ سے ہمارے درمیان چلی آئی ہے. ان چیزوں کا نام دین مانا جاتا ہے. دلی میں تو اتنا زیادہ نہیں ہے، لیکن باہری دلی میں ابھی وہی حال ہے جو یو پی کا، بہار کا ہے. کسی جگہ آپ رشتے کی بات کرنے کے لیے جائیں تو آپ سے یہ نہیں پوچھتے کہ آپ لوگ نماز پڑھتے ہیں، لڑکا نماز پڑھتا ہے یا لڑکی آپ کی نماز پڑھتی ہے، آپ کے گھر والے نماز پڑھتے ہیں، یہ کوئی نہیں پوچھتا. کیا پوچھتے ہیں؟ آپ کے یہاں نیاز فاتحہ ہوتی ہے، میلاد شریف ہوتا ہے، گیارہویں بارہویں ہوتی ہے. ان میں سے کوئی چیز بھی نہ بنیاد اسلام ہے، نہ اسلام میں اس کا کوئی درجہ ہے. اگر کہہ دے کہ ہماری یہاں نیاز فاتحہ نہیں ہوتی تو آدمی اٹھ کر چلا جاتا ہے، آپ لوگ رشتے کے قابل نہیں ہیں، آپ لوگ تو مسلمان ہی نہیں ہیں. آپ نماز پڑھتے ہیں پابندی سے، سارا گھر نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، حج کی توفیق بھی ہے، زکوٰۃ بھی دیتے ہیں پابندی سے، اس کے باوجود آپ مسلمان نہیں. کیونکہ ہندوستان میں دین نام ہے رسم و رواج کا. ہر مہینے میں ایک تہوار ہے، کسی نہ کسی پیر سے ہم جڑے ہوئے ہیں، تو اس کا عرس کرنا، نیاز لگانا، اور سال میں اس کے لیے ایک مخصوص پیسہ فراہم کرنا، اس کو ضروری سمجھتے ہیں. زکوٰۃ ہمارے یہاں فرض و واجب نہیں. یعنی ہندوستان میں آ کر لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ اسلام کو ہندوستان میں سمجھا گیا. بعض لوگ اور مبالغہ کر کے کہتے ہیں کہ قرآن مکے اور مدینے میں نازل ہوا، مصر میں پڑھا گیا اور ہندوستان میں سمجھا گیا. عام طور پہ جلسے جلوس میں یہ بات کہی جاتی ہے. تو یہ ہندوستان میں کس نے سمجھا؟ جن علماء نے سمجھا ان کو تو اس لائق ہی نہیں رکھا گیا کہ ان کو مسلمان مانا جائے.
شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے قرآن شریف کا جب فارسی زبان میں ترجمہ کیا یہی فتح پوری میں، اور لوگوں کو معلوم ہوا تو تلوار لے کر ان کے اوپر چڑھ دوڑے، ان کو قتل کرنے کے در پہ ہو گئے۔ اپنے زمانے کا اتنا زبردست خاندان، عزت و احترام والا، دلی جیسے شہر میں جس میں سینکڑوں نہیں ہزاروں اس زمانے میں علماء ادباء موجود تھے، اور شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کو اپنی جان بچانے کے لیے کئی مہینے تک دلی سے باہر اپنے ننیہال حلق میں جا کر رہنا پڑا۔ کیا جرم تھا؟ صرف اتنا سا جرم تھا کہ قرآن کو چومتے ہو، چاٹتے ہو، اچھے جزدان میں رکھ کر اوپر کے طاق میں رکھ دیتے ہو، قسم کھانے کے لیے اس کو لیتے ہو، بیمار ہو جائے کوئی تو اس کی ہوا دیتے ہو، اور اگر کوئی مر نہ رہا ہو تو یاسین پڑھوا کے جلدی مروا دیتے ہو اس کو۔ اس کو سمجھو تو کہ یہ اللہ کا پیغام ہے، اللہ کہہ کیا رہا ہے تمہارا؟ جس اللہ پر ایمان کا دعویٰ ہے تمہارا، جس رسول کو رسول مان کر تم مسلمان ہوتے ہو، اس رسول پر یہ کتاب نازل ہوئی ہے، تو اس میں دیکھو تو ہے کیا، یہ کہہ کیا رہا ہے؟ لیکن اس کی طرف توجہ نہیں ہوئی۔ علماء سو نے بھڑکا دیا کہ اس آدمی نے بہت بڑا جرم کیا ہے، قرآن کا ترجمہ غیر عربی میں کر دیا۔ تو جو کام اس زمانے میں لازم اور ضروری تھی، ایسا کام کرنے کو جرم مانا گیا، اور یہ ہمارے ہندوستان میں ہوا۔ اللہ رب العزت ہمارے حال پر رحم فرمائے۔ ہمارے دین کی سمجھ بہت ہی معمولی اور ناقص ہے۔ ہم نماز کو، ہاں پڑھ لیں اچھا ہے، نماز کو ثواب سے جوڑ دیا گیا ہے، اتنی رکعت پڑھو گے تو اتنا ثواب ملے گا، اتنے وقت کی پڑھو گے تو یہ ثواب ملے گا، اتنے وقت کی پڑھو گے تو یہ ثواب ملے گا۔ بھائیو عزیزو، نوافل آپ پڑھو گے تو اس میں ثواب ملے گا، لیکن یہ جو فرض ہے پانچ وقت کی، اس کے بغیر پڑھے آپ مسلمان ہی نہیں رہتے، آپ مسلمان ہی نہیں رہتے۔ اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین، نماز قائم کرو، مشرکوں میں سے نہ ہو جاؤ، قرآن کہہ رہا ہے۔ لیکن نماز کی طرف توجہ نہیں۔ لیکن اگر کسی اور دن میں نماز پڑھنے کی کوئی بات لوگوں نے نکالی ہے، علماء سو نے، تو ہزاری اور لکھی روزے بھی رکھتے ہیں، نمازیں بھی پڑھتے ہیں۔ جو قرآن بتائے، رسول بتائے، اللہ بتائے، اس کو کوئی اہمیت نہیں ہے، لیکن جس کا کوئی شمار نہیں ہے، جس کی کوئی حقیقت نہیں ہے اسلام میں، اس کو ہم نے اسلام سمجھا، یہ ہماری بدقسمتی۔ تو اسلام نے جو نظام دیا تھا ہمیں، اسلام اپنی اصلی شکل میں باقی رہے، اور اس کام کے لیے محنتیں کی، اپنی زندگیاں لگا دی، کس نے؟ محدثین کرام نے۔ ان کی ساری محنت کس بات کے لیے تھی؟ اسلام اپنی اصلی شکل میں باقی رہے۔ یہاں تک محنت کی کہ اگر کسی محدث نے کوئی لفظ استعمال کیا اور دوسرے نے دوسرا لفظ استعمال کیا اسی معنی کو ادا کرنے کے لیے، تو محدثین کرام نے اس کا بھی خیال رکھا کہ فلاں نے یہ بیان کیا ہے اور فلاں نے یہ بیان کیا، بات نہ بدلے رسول اکرم کی، اپنی زندگیاں لگا دی۔ یہی گروہ ہے اصلی جو اسلام کا سچا دعوے دار ہے، اسلام پر ہے، اسلام کے لیے کوششیں کرتا ہے۔ پھر ان حضرات نے مدارس قائم کیے،
اپنی مجلسیں قائم کی رسول اکرم کے فرامین کو پہنچانے کے لیے. اور یہ سلسلہ جب یہاں ہندوستان میں 800 سال کی حکومت کرنے کے بعد آپ, بلکہ کچھ کم 1000 سال حکومت کرنے کے بعد بھی آپ اقلیت میں رہے اور آپ کی حکومت جانے کے کگار پر ہو گئی, تو اسی خاندان نے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے ایک مدرسہ قائم کیا جس میں حدیث کی تعلیم دی جاتی تھی. ورنہ یہاں ہندوستان میں مدارس تھے منطق, فلسفہ, حیات, ہندسہ, نحو, صرف, یہ سب کتابیں پڑھائی جاتی تھیں, اور ہر ایک آدمی اپنی فقہ کو پڑھاتا تھا. قرآن حدیث نہیں, کتب ستہ حدیث کی جو مشہور 6 کتابیں ہیں یہ درس میں داخل نہیں تھی, نہیں پڑھائی جاتی تھی. علماء اہل حدیث کی محنت اور کوشش سے جب ان لوگوں نے حدیث کو پڑھانا شروع کیا اور بات لوگوں میں گئی, عوام میں گئی کہ رسول یہ فرماتے ہیں, اللہ رب العزت نے جن کو توفیق دی انہوں نے کہا جو رسول ہمارے کہتے ہیں ہم وہی مانیں گے, بھائی فلاں صاحب یہ کہتے ہیں, فلاں صاحب یہ کہتے ہیں, فلاں صاحب سے ہمیں لینا کیا, اگر فلاں صاحب رسول کی بات بتاتے ہیں تو اچھا ہے, اور رسول کی نہیں بتاتے ہیں ادھر ادھر کی بتاتے ہیں تو ہم نہیں مانتے. اور اس طرح سے مجبوراً پھر لوگوں کو اپنے درس میں احادیث داخل کی, کتب احادیث, اور وہ بھی صرف دورے کے لیے. 1 سال میں 6 کتابیں بخاری سے لے کر ابن ماجہ تک یا موطا تک پڑھا دیتے ہیں, اور دورے میں کیا ہوگا. اگر واقعی اسی منہج کو جو محدثین کا منہج ہے یہاں اختیار کیا جاتا تو یہ صورت نہ ہوتی. یہاں پر صوفیت کو فروغ دیا گیا, تمام سلاطین نے, حکمرانوں نے, بادشاہوں نے خود بھی صوفیوں میں رہے, اور یہاں صوفیت کو, اس لیے بڑی بڑی خانقاہیں, بڑے بڑے مزارات, بڑی بڑی دیگیں ہر جگہ آپ کو ملیں گی, لیکن مدارس نہیں ملیں گے کہ کسی بادشاہ نے قائم کیا ہو کہ یہاں پر اسلام کی تبلیغ اور تعلیم کے لیے علماء تیار کیے جائیں گے. 800 سال کے اندر کچھ بادشاہوں نے کوشش بھی کی تو ان لوگوں کو کامیاب نہیں ہونے دیا گیا. بہرحال اسلام دعوتی مذہب ہے, اور اس نے تعلیمات جو دی ہیں انہی تعلیمات سے, اسی دعوت سے ساری دنیا میں اسلام آج پہنچا ہے. میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد ایک آیت کریمہ آپ کے سامنے رکھی. اللہ رب العزت فرماتا ہے اے لوگو, تم نیکی حاصل کرنا چاہتے ہو, جنت حاصل کرنا چاہتے ہو, اللہ کی رضامندی حاصل کرنا چاہتے ہو, تو اس کا راستہ تمہاری منمانی پر نہیں ہے کہ جس کو تم اچھا مان لو وہ اچھا ہو جائے, نہیں, وہ راستہ یہ ہے. لن تنالوا البر, اور بر کی تفسیر معتبر مفسرین نے بہت ساری چیزوں سے کی ہے. معنی تو اس کا اردو میں ہمارے یہاں نیکی ہوتا ہے, نیکی حاصل کرنا چاہتے ہو نیکی حاصل نہیں کرو گے, لیکن بر کی تفسیر طبری نے, ابن کثیر نے اور دیگر مفسرین نے کیا کی ہے کہ بر ایک وسیع مفہوم کا لفظ ہے جس کے معنی جنت ہے, جس کے معنی اللہ کی رضامندی ہے. تو اگر آپ اللہ کی رضامندی, وہ آپ سے راضی ہو جائے, اور حقیقت تو یہ ہے کہ جتنے بھی اعمال ہیں, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, صدقات, خیرات, یہ سب کچھ ہم کس لیے کرتے, ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے. ایک لفظ میں اسلام کے جتنے احکام ہیں تمام احکام کا خلاصہ کیا ہے, ہم اس لیے کرتے ہیں کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے. رب کی رضامندی ہی اصل عبادت ہے.
ہم نماز پڑھ رہے ہیں، روزہ رکھ رہے ہیں، لیکن ہمارے ذہن میں یہ نہیں ہے کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے، ہمارے گناہوں کو بخش دے، ہماری خطاؤں سے درگزر کرے. اگر یہ چیز نہیں ہے تو آپ نے عبادت کی روح کو ضائع کر دیا ہے، بے روح عبادت کر رہے ہیں. مقصد ہمارا کیا ہے؟ کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے، ہمارے سجدے، ہمارے رکوع اور ہمارا قیام اس لیے ہے کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے. رب راضی ہو جائے تو سارے کام بن جاتے ہیں، اور رب ناراض ہے تو نہ کامیابی ملتی ہے، نہ جنت ملتی ہے، نہ گناہوں سے چھٹکارا ملتا ہے، نہ میدان محشر میں اس کی رحمتیں ہوتی ہیں، اور نہ اس کی عنایت سے ہم جنت میں جا سکتے ہیں، کیونکہ وہ تو ناراض ہے، عنایت کیوں کرے گا. تو اصل مقصد کیا ہے؟ کہ ہم رب کو راضی کریں. رب کا راضی کرنا ہی مقصد ہے، شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن. نہ مال غنیمت، نہ کشور کشائی، اللہ رب العزت راضی ہو جائے، وہ خوش ہو جائے، بس یہی مقصود ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں. لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، جو تمہیں سب سے زیادہ محبوب ہے، جو چیز اس کو اللہ رب العزت کے راستے میں آپ خرچ کرو، دو، تب تمہیں وہ چیز مل جائے گی جس کو اللہ کی رضا مندی، جس کو جنت، جس کو عفو، جس کو بخشش، جس کو غفران کہتے ہیں. جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اکرم کی خدمت میں حاضر ہوئے، کہا اللہ کے رسول، جب یہ آیت کریمہ میں نے سنی تو میں نے اپنی تمام جائیداد، مال، اولاد، ہر چیز پر غور کیا کہ سب سے زیادہ مجھے اس میں کون سی چیز پسند ہے. تو مجھے لگا کہ میرا باغ بیرحا سب سے زیادہ پسند ہے. مسجد نبی کے سامنے ہی باغ تھا، یہ اللہ کے رسول اکثر اس باغ میں جاتے تھے اور اس کا میٹھا اور ٹھنڈا پانی پیتے تھے، اور کافی دیر وہاں گزارتے تھے. بڑا قیمتی باغ. کہا اللہ کے رسول، میں چاہتا ہوں کہ اس کو آپ قبول فرما لیں اللہ کے لیے، جہاں چاہیں اس کو رکھ دیں، بانٹ دیں، دے دیں، جو چاہیں کریں، آپ کے حوالے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا، کہا بخن بخن، یہ تو بہت ہی بڑی بات ہے، بہت ہی خوشی کی بات ہے، لیکن ایسا مت کرو، ایسا کرو اس باغ کو اپنے عزیزوں میں، اقارب میں بانٹ دو، اللہ رب العزت تم کو وہی ثواب دے گا، بدلہ دے گا، اور اپنی رضامندی اور خوشنودی سے تمہیں نوازے گا. حضرت ابو طلحہ نے اس باغ کو اپنے عزیزوں میں، اقارب میں، یہاں تک کہ اپنے چچازاد بھائیوں میں بھی بانٹا. حضرت حسن کو بھی اس میں سے حصہ ملا. سب سے عزیز باغ ہے، سب سے بڑا ہے، آمدنی کا بڑا ذریعہ ہے، لیکن جب یہ سنا کہ اللہ کی رضا مندی اس وقت تک نہیں ملے گی جب تک سب سے عزیز چیز نہیں خرچ کرو گے، تو کہا کہ پھر یہ باغ ہی ہے، اس کو کر دے. کر دیا. ایک دو نہیں، بہت سے صحابہ کرام کے اس طرح کے واقعات ہیں. ایک اور آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے رکھی، یہ جو بات بیان کی احادیث کی معتبر ترین کتابوں میں، بخاری میں، مسلم میں، ترمذی میں. قصہ طویل ہے لیکن ہم نے مختصر کر کے ذکر. وَيُوسِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَسَاسَةً. یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، اس کے شان نزول میں محدثین کرام نے ذکر کیا کہ ایک بار ایک آدمی جو 3 دن کا بھوکا تھا،
رسول اکرم کی خدمت میں آیا، حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں، تو کہا اللہ کے رسول میں بھوک کی شدت سے نڈھال ہو گیا، تو آپ پر بڑا اثر ہوا، گھر بھیجا، جاؤ ازواج مطہرات کی پوچھ کے آؤ کس کے یہاں آج کھانا ہے؟ قلنا ما عندنا الا الماء، وہاں سے جواب ہے اللہ کے رسول ہمارے پاس تو صرف پانی ہے، کھانا کچھ نہیں. فرمایا من یضیف هذا، اس آدمی کو کون اپنا مہمان بنائے گا؟ ایک صحابی اٹھے کہ اللہ کے رسول میں کہا ٹھیک ہے، دن کی بات ہے، گئے اپنے گھر، بیوی سے کہا کھانا تیار کرو، آج اللہ کے رسول نے ایک مہمان ہمیں دیا ہے. بیوی نے کہا لیکن ہمارے گھر میں تو کھانے کے لیے صرف اتنا ہی ہے جس سے بچوں کا پیٹ بھر سکتا ہے، ہمارے بچے. کہا دیکھو کھانا تیار کرو، بچوں کو سلا دینا اور چراغ بجھا دینا، میں شام کو مہمان کو بلا کر لاؤں گا، ان کا پیٹ بھرانا ہماری ذمہ داری ہے. کہا ٹھیک ہے. شام کو لائے مہمان کو، بیوی نے کھانا رکھا اور چراغ اتارا، اس کو سنبھال لے، ایسا ظاہر ہو کہ جیسے یہ اس کو درست کر رہی ہیں، سنبھال رہی ہیں، روشنی اچھی نہیں ہو رہی ہے اس وجہ سے، اور بجھائے رہے ہیں، اور یہ خالی ہاتھ نیچے جا رہا ہے، اوپر آ رہا ہے، جا رہا ہے، اوپر آ رہا ہے، اندھیرے میں اتنا ہی دکھائی دے رہا ہے، کھا رہے ہیں کہ نہیں کھا رہے ہیں پتہ نہیں، لیکن مہمان نے اچھی طرح کھا لیا، سیراب ہو گیا. کہا بھائی اور کھاؤ، کہا کہ نہیں بس. جب یہ رسول اکرم کی خدمت میں اگلے دن نماز کے لیے جب گئے، تو اللہ کے رسول نے جب ان کو آتا ہوا دیکھا تو بلایا، کہا ضحك الله علیہ، اللہ رب العزت تم کو، تم پر بہت ہنسا ہے، اللہ رب العزت ہنسا. کس بات سے اللہ کے رسول؟ ما فعلتما، تم میاں بیوی نے جو کچھ کیا اس کی وجہ سے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری تفصیل حضرت جبریل نے بتائی کہ ایسا ایسا ہوا، انہوں نے ظاہر نہیں کیا کہ ہم نے یہ کیا تھا. تو فرمایا آپ کو کیسے؟ کہا اللہ رب العزت نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی، ویوسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، وہ لوگ اپنے دوسرے بھائیوں کا زیادہ خیال رکھتے ہیں، اپنی پرواہ نہیں کرتے، چاہے ان کو نقصان ہی ہو اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں. یہ آیت کریمہ تمہارے لیے نازل ہوئی ہے. مفسرین کرام نے اور بھی کئی واقعات ذکر کیے. بھائیو عزیزو، یہ ہمارے اسلاف تھے. یہ دلی جس میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، اگر آپ دیکھیں تو آدھی سے زیادہ دلی وقف کی زمین پر آباد ہے. یہ آپ ہی کے اسلاف تھے، ہمارے ہی مسلمان بھائی تھے، جنہوں نے اللہ کی رضامندی کے لیے اپنی زمینیں وقف کی تھیں، مسجدیں تعمیر کی تھیں، مدرسے بنائے تھے. آج وہ ضائع بھی ہو رہے ہیں اور ہمارے بھی علم میں ہیں، لیکن آج ہم کہیں سنائی نہیں پڑتا، نہیں دیکھتے کہ کہیں پر کوئی وقف کر رہا ہے کسی زمین کو، جگہ کو، مسجد کو، مدرسے کو. وہ ذوق، وہ شوق جو تھا ہمارے اسلاف میں وہ کم ہو گیا ہے، اس کو دوبارہ زندہ کرنے کی ضرورت ہے. مال کا تصور اسلام نے اس اعتبار سے دیا ہے، اس کو سمجھنا چاہیے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا مال ہے، ہمارا مال ہے. فرمایا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، ہم نے جو کچھ دیا ہے اس میں سے خرچ کرو. تو یہ مان کر کہ یہ مال اللہ کا ہے اور ہمیں اس نے حکم دیا ہے کہ یہ خرچ کریں، کتنا خرچ کریں؟ جتنا آپ کو توفیق ہو. یسألونک ماذا ينفقون قل الافوہ،
جو تمہاری ضرورت سے زائد ہے اس میں سے خرچ کرو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, حضرت عائشہ کی حدیث ہے, بیان کرتی ہے, اتقوا النار ولو بشق تمرہ, جہنم سے بچنے کے لیے اگر ایک کھجور کا آدھا حصہ بھی تم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہو تو یہ مت سمجھو کہ اس سے کیا ہوگا, اس سے بھی ہوگا. تمہاری نیت, تمہارا حوصلہ ہونا چاہیے. حضرت ابو بکر صدیق اپنے گھر کا سارا مال لیا ہے, عمر فاروق نے کہا آج میرے پاس بہت مال ہے, ابو بکر سے بڑھ جاؤں گا, آدھا مال کیا آدھا لیا ہے. پوچھا کتنا لائے, کہ اللہ کے رسول آدھا بچوں کے لیے چھوڑ دیا, آدھا لے آیا ہوں. ابو بکر سے پوچھا, ابو بکر کیا ہے, کہا گھر میں اللہ اور اس کے رسول کا نام چھوڑایا ہوں. یہ جنگ کا موقع تھا, حضرت عثمان کو بلایا, کہا عثمان تمہارا چندہ نہیں آیا. کہا اللہ کے رسول آپ چندہ کر لیجئے, جو باقی بچے وہ مجھے بتائیے. حضرت عبد الرحمن ابن عوف کو بلایا, کہا تمہارا چندہ ابھی نہیں آیا. کہا اللہ کے رسول میں دیکھ رہا, جو باقی بچے وہ مجھے بتائیے گا. ان دو آدمیوں نے تبوک کی جنگ کے لیے سارے اخراجات حضرت عثمان غنی نے 300 اونٹ, 300 اونٹ پورے ساز و سامان کے ساتھ, اس اونٹ پر بیٹھ کر جو مجاہد جائے گا اس کے کھانے کا, پینے کا, رہنے کا, سہنے کا سارا انتظام, راوٹی واوٹی سب کچھ اللہ رب العزت نے دیا, تو پھر دریغ نہیں کیا. مدینہ جب پہنچے تھے تو مسلمانوں کے پاس پانی نہیں تھا, سب سے پہلے پانی کا انتظام کیا. ایک کنواں تھا یہودی کا, تو آپ پورا نہیں بیچوں گا, آدھا بیچوں گا, آدھا خرید لی. کچھ دنوں کے بعد کہنے لگا کہ بھئی تم لوگ زیادہ پانی نکال رہے ہو, میں سودا ختم کر رہا ہوں. کہا کہ کیسے ختم کر رہے ہو, تو سودا ہو گیا ہے. تو کہا کہ پورا پھر خریدو. کہا کہ ہاں پورا بولو, اب کیا لیتے ہو. یہودی تھا نا بڑا مکار, مال کے حریص, ایک کنواں دو بار بیچا, وہ حضرت عثمان غنی نے خرید لیا اور مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا. کتنا وقف ہے عثمان غنی کا, 15ویں صدی چل رہی ہے, آج بھی مدینہ کے بینک میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کھاتا چلتا ہے. ایک دو نہیں, ہزاروں مسکینوں, غریبوں, محتاجوں کو اس سے وظیفے ملتے ہیں, اور یہاں سے لے کر افریقہ تک جاتا ہے حضرت عثمان غنی. مسجد کی تعمیر ہو, کہیں مجاہدین کے لیے ضرورت ہو, جاڑا آیا ہے غریبوں مسکینوں کے بچوں کے لیے مناسب لباس, کوئی بھی چیز ہو, رسول اکرم نے حضرت عثمان غنی کو اشارہ کیا اور انہوں نے دیا. اور یہی موقع تھا کہ حضرت عثمان غنی کے لیے رسول اکرم نے فرمایا, ما ذر عثمان ما فعل بعدو, آج کے بعد حضرت عثمان غنی کچھ بھی کرے, کوئی گناہ کرے, اس کو نقصان نہیں دے گا وہ گناہ. اللہ رب العزت نے اس کے اس دیے ہوئے مال کو ایسا پسند فرمایا ہے کہ اس کے ذمے سے گناہ ہٹا دیے. اللہ رب العزت, اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت مال دے تو اپنے راستے میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور پروردگار جو ہمارے بھائی بے روزگار ہیں ان کو روزگار فراہم کرے اللہ رب العزت, ان کے حالات کو اچھا کر دے. جن کے کاروبار ڈل چل رہے ہیں پروردگار ان کے کاروبار کو اچھا کرے. مال و دولت کو اللہ رب العزت مسلمانوں کو دے تو ان کو یہ توفیق بھی دے, دل بھی دے کہ وہ اللہ کے راستے میں خرچ کریں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.